आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की रॉयल मिलिट्री एकेडमी की पासिंग आउट परेड में शिरकत। रॉयल मिलिट्री के चाको चौबंद दस्ते ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को सलामी दी। तकरीब से खिताब में आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात दोस्ती और बाहमी ताउन पर मबनी हैं। पास आउट होने वाले कैडेट्स को मुबारकबाद दी। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान दो तरफा तजारत में बड़ी पेशरफ। दोनों ममालिक के दरमियान तरजीही तजारत के मुआहदे पर दस्तखत हो गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। कहा, तजारती मुआहदे से पाकिस्तान और तुर्किया की मईशत मज़ीद मुस्तहकम होगी। शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त मुस्तरद होने का मामला। दरख्वास्त मुस्तरद होने के खिलाफ नजरसानी अपील मुस्तरद। इस्लामाबाद की अदालत के एडिशनल सेशन जज मोहम्मद अदनान खान ने केस की समाअत करते हुए प्रोसिक्यूटर की अपील मुस्तरद कर दी। शहबाज बिल पर किस कानून के और किसके कहने पर तशद्दुद किया गया। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान का ट्वीट। कहते हैं, शहबाज गिल ने कोई कानून तोड़ा है तो उसकी मुनसिफाना समाअत की जाए। इंपोर्टेड हुकूमत को बचाने के लिए आइन और कवानीन की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। हुक्मरानों ने अपनी जात के लिए कवानीन में तरमीम की। ये अपनी करप्शन छुपाने के लिए ऊंचे हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं। सरबरा अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। बोले, तमाम ताकतवरों से कहना चाहता हूं कि मुल्क को तबाही से बचाएं। इलेक्शन जितनी ताखीर से होगा, इमरान खान इतना ही ज्यादा मकबूल होगा। ममनुआ फंडिंग केस का फैसला आ चुका। इमरान खान के हर झूठ से पर्दा उठ रहा है। विफाकी वजीर शेरी रहमान की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहती हैं, पीटीआई अमेरिका में अपनी साख बेहतर बनाने के लिए कोशिश है। पार्टी में तकसीम के बायस इमरान खान 9 हलकों पर खुद इलेक्शन लड़ रहे हैं। इमरान खान अमरीकी सफीर को छुप छुप कर वीडियो कॉल्स कर रहे हैं। रहनुमा मुस्लिम लीग नून तलाल चौधरी का दावा। कहते हैं, इमरान खान अमरीका से ताल्लुकात की बेहतरी के लिए कोशिश हैं। इमरान खान अपनी सूबाई हुकूमतों से कह रहे हैं कि मुझे अमरीका से माफ़ी दिलवाएं। जल्द इंतखाबात के लिए शहबाज शरीफ और इमरान खान से बात करने को तैयार हूँ। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी कहते हैं, मुल्क के मौजूदा मुआशी और सियासी हालात के बारे में सबको सोचना होगा। सियासतदानों को अपनी अना खत्म करके एक मेज़ पर बैठने की ज़रूरत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पार्टी फंडिंग केस का दायरा कार 4 सूबों तक फैला दिया गया। विफाकी दारुल हुकूमत में तश्कील करदा टीम की सरबरा डिप्टी डायरेक्टर आमना बेग होंगी, जबकि 6 रुकनी टीम की दीगर मेंबरान में अजमल सिद्दीक सिंधु, सरदार अल्लाह बाबर, असगर अली बलोच, रेहाना कौसर और अरबाब अब्बासी शामिल हैं। और कोरोना की छठी लहर में फिर तेजी। मजीद 11 अफराद जान की बाजी हार गए। कौमी इदारा सेहत की रिपोर्ट के मुताबिक 24 घंटों में 624 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई। मुस्बत केसेस की शरह 3.38% रिकॉर्ड। अस्सलाम वालेकुम। कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद जुबैर। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं। सबसे पहले आपको बताएं, रॉयल मिलिट्री एकेडमी सेंट हर्स्ट में 213वीं कमीशनिंग कोर्स की पासिंग आउट परेड हुई, जिसमें आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने खुसूसी शिरकत की। आर्मी चीफ ने पासिंग आउट परेड का मुआयना किया। रॉयल मिलिट्री के चाको चौबंद दस्ते की जानिब से आर्मी चीफ को सलामी दी गई। जनरल कमर जावेद बाजवा पाक फौज के पहले सरबराह हैं जो इस परेड में शरीक हुए। रॉयल मिलिट्री एकेडमी की पासिंग आउट परेड में 41 गैर मुल्की कैडेट्स भी पास आउट हुए, जिसमें पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी के 2 कैडेट्स अब्दुल्ला और मुजतबा भी शामिल हैं। पासिंग आउट परेड की तकरीब से खिताब करते हुए आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात दोस्ती और बाहमी तावन पर मबनी है। उन्होंने मजीद कहा कि पास आउट होने वाले कैडेट्स को मुबारकबाद पेश करता हूँ। आर्मी चीफ का कहना था कि असरे हाजिर के चैलेंजेस से निपटने के लिए नौजवान जदीद टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठाएं। पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात दोस्ती और बाहमी एहतराम पर मबनी हैं। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की बरतानिया की रॉयल मिलिट्री एकेडमी की पासिंग आउट परेड में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत पाकिस्तान और कौम के लिए एक बड़ा एजाज़ है। ये एजाज़ सिर्फ पाकिस्तान के आर्मी चीफ को दिया गया। चौधरी परवेज़ इलाही का कहना है कि यहाँ पर आज तक किसी और मुल्क के आर्मी चीफ को बतौर मेहमान खुसूसी इन्वाइट नहीं किया गया, सिर्फ पाकिस्तान के आर्मी चीफ को ये एजाज़ दिया गया। आर्मी चीफ का रॉयल मिलिट्री एकेडमी सेंट हर्स्ट में जाना दरअसल इनकी फ़ौज के हवाले से रिफॉर्म्स और मुल्क में दहशत गर्दी के तदारुक का एतराफ़ है। उन्होंने मजीद कहा कि बैन अल-अक़वामी सतह पर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की सलाहियतों को न सिर्फ तस्लीम किया गया बल्कि वो अमन की शनाख्त बन चुके हैं। पासिंग आउट परेड में 26 ममालिक के कैडेट्स ने हिस्सा लिया, जिसमें पाकिस्तानी कैडेट्स की शमूलियत भी काबिल फ़ख्र है। इससे पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात में मजीद मजबूती आई है। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान दो तरफा तजारत में बड़ी पेशरफ्त। दोनों ममालिक के दरमियान तरजीही तजारत के माहिदे पर दस्तखत हो गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तजारती माहिदे पर दस्तखत की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर तजारत सैयद नवीद कमर ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्किया के ताल्लुकात तारीखी हैं। दोनों ममालिक ने एक दूसरे को तजारत में आसानियाँ दी हैं। तजारती माहिदे से दोनों ममालिक की मईशत मुस्तहकम होगी। माहिदे के तहत दोनों ममालिक मसनूआत की तजारत कर सकेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि तुर्क वफ़द को पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तजारती माहिदे पर दस्तखत पर हुकाम को मुबारकबाद देता हूँ। उन्होंने मज़ीद कहा कि तजारती माहिदे से पाकिस्तान और तुर्किया की मईशत मज़ीद मुस्तहकम होगी। पाकिस्तान तुर्किया के दरमियान तजारती माहिदे पर दस्तखत हुए जो बाइस मुसरत है। वफाकी दारुल हुकूमत की अदालत ने बगावत पर उकसाने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल का जिस्मानी रिमांड मुस्तरद करने के खिलाफ दायर दरखास्त अपील मुस्तरद कर दी है। इस्लामाबाद की अदालत के एडिशनल सेशन जज मोहम्मद अदनान खान ने केस की समाअत करते हुए प्रोसिक्यूटर की अपील मुस्तरद कर दी। इससे कबल अदालत ने समाअत के दौरान अपील काबिल समाअत होने या ना होने का फैसला महफूज कर लिया था। अदालत का कहना था कि आपकी जानिब से दिए गए दलाइल से मुतमिन हुए तो समाअत कल दोबारा होगी। अगर आपके दिए गए दलाल से मुतमिन ना हुए तो अदालत फैसला कर देगी। अदालत ने प्रोसिक्यूटर राना हसन अब्बास को तैयारी करके पेश होने का हुक्म दिया था। जज ने हिदायत की कि दरख्वास्त काबिल समाअत है या नहीं, आप दलाइल दें। मैं इस नजर सानी की अपील पर समाअत ही नहीं कर सकता। इस्लामाबाद की अदालत ने इदारों के खिलाफ बगावत पर उकसाने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल के ड्राइवर की अहलिया की जमानत मंजूर कर ली। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने 30,000 रुपये के मचलकों के एवज शहबाज गिल के ड्राइवर की अहलिया की जमानत मंजूर की। शहबाज गिल की गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने शहबाज शब्बीर गिल के ड्राइवर कम असिस्टेंट इजहार हिदायतुल्लाह के घर पर छापा मारा था, ताहम ड्राइवर फरार हो गया था। पुलिस ने इजहार हिदायतुल्लाह की बीवी और बरादर निस्बती नुमान जफर इकबाल को पुलिस से मज़ाहमत, कार्य सरकार में मुदाखलत और सरका बलजबर के इल्ज़ाम में गिरफ्तार कर लिया था। पुलिस ज़राए के मुताबिक शहबाज गिल के फ़ोन से ट्वीट करने वाला मुलजिम का साथी था। फ़ोन ड्राइवर ले गया था, जबकि बरामद डमी फ़ोन हुआ था।
چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے کہا ہے کہ شہباز گل پر کس قانون اور کس کے کہنے پر تشدد کیا گیا۔ اپنے ٹویٹ میں عمران خان نے شہباز گل پر تشدد کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ شہباز گل نے کوئی قانون توڑا ہے تو اس کی منصفانہ سماعت کی جائے۔ ڈرائیور کی اہلیہ کی گرفتاری بھی غیر قانونی ہے۔ عمران خان نے مزید لکھا کہ امپورٹڈ حکومت کو بچانے کے لیے آئین اور قوانین کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ رہنما تحریک انصاف چودھری فواد حسین کا کہنا ہے کہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں شہباز گل پر ہونے والے تشدد کی مذمت کر سکوں۔ چودھری فواد حسین نے ٹویٹ میں لکھا کہ شہباز کے جسم پر تشدد کے نشان ظلم کی اس داستان کی گواہی ہیں۔ اب جب ریمانڈ مسترد ہو گیا ہے، شہباز کو جیل نہیں بھیجا جا رہا بلکہ ابھی تک منشی خانے میں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب نئی سازش سوچی جا رہی ہے۔ حکمرانوں نے اپنی ذات کے لیے قوانین میں ترمیم کی، یہ اپنی کرپشن چھپانے کے لیے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کی نیوز کانفرنس بولے، تمام طاقتوروں سے کہنا چاہتا ہوں کہ ملک کو تباہی سے بچائیں۔ الیکشن جتنی تاخیر سے ہوگا، عمران خان اتنا ہی زیادہ مقبول ہوگا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ شیخ رشید نے کہا ہے کہ حکمرانوں نے اپنی ذات کے لیے قوانین میں ترامیم کی ہیں، یہ اپنی کرپشن چھپانے کے لیے اوچھے ہتھ کنڈے استعمال کر رہے ہیں۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ شیخ رشید کی نیوز کانفرنس بولے، تمام طاقتوروں سے کہنا چاہتا ہوں کہ ملک کو تباہی سے بچائیں۔ الیکشن جتنی تاخیر سے ہوگا، عمران خان اتنا ہی زیادہ مقبول ہوگا۔ ممنوعہ فنڈنگ کیس کا فیصلہ آ چکا، عمران خان کے ہر جھوٹ سے پردہ اٹھ رہا ہے۔ وفاقی وزیر شہری رحمان کی اسلام آباد میں پریس کانفرنس، کہتی ہیں پی ٹی آئی امریکہ میں اپنی ساکھ بہتر بنانے کے لیے کوشاں ہے۔ عمران خان بتائیں امریکہ میں ایڈورٹائزنگ کی کیا ضرورت پڑ گئی؟ پارٹی میں تقسیم کے باعث عمران خان 9 حلقوں پر خود الیکشن لڑ رہے ہیں۔ ملے گا کام یہ کرنے کے ہیں، لیکن یہ کیا کر رہے ہیں؟ ان کے ہر جھوٹ پہ سے اب پردہ اٹھایا جا رہا ہے، اور یہ کہاں سے ملا ہے؟ کیونکہ یہ لابیسٹ کے رولز ہیں یہاں پہ امریکہ میں، ان کو ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے جسٹس ڈپارٹمنٹ کے ویب سائٹ پہ۔ یہ سب کچھ ان کے سگنیچرز ہیں، ان کا سارا کچھ معاہدہ ان کو پوسٹ کرنا ہوتا ہے شفافیت کی وجہ سے۔ ان کے قوانین ہیں یہ، اور یہ فیرا ویب سائٹ ہوتا ہے فارن ایجنٹس رجسٹریشن ایکٹ، یہ یو ایس ڈپارٹمنٹ آف جسٹس کے ویب سائٹ سے نکلا ہے۔ انہوں نے کوئی کسی سے بات شیئر کی ہے؟ یہ کہتے رہے کہ ہم تو کسی سے بات۔ خبریں اور بھی ہیں، لیکن اس شارٹ بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ رہنما مسلم لیگ نون طلال چودھری نے دعویٰ کیا ہے کہ پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کو چھپ چھپ کر ویڈیو کالز کر رہے ہیں۔ فیصل آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے طلال چودھری کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا حکومت نے امریکی سفیر کا ریڈ کارپٹ استقبال کیا۔ عمران خان امریکہ سے تعلقات کی بہتری کے لیے کوشاں ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان اپنی صوبائی حکومتوں سے کہہ رہے ہیں کہ مجھے امریکہ سے معافی دلوائیں، اسی لیے وہ امریکی سفیر کو چھپ چھپ کر ویڈیو کالز بھی کر رہے ہیں۔ لیگی رہنما کا مزید کہنا تھا کہ چیف آف سٹاف نے عمران خان کے کہنے پر بیان دیا، تنقید اور بغاوت میں فرق ہوتا ہے، جبکہ بشریٰ بی بی کے بیٹے ارسلان نے بھی افواج کے خلاف مہم چلائی۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ رہنما مسلم لیگ نون طلال چودھری نے دعویٰ کیا ہے کہ پی ٹی آئی چیئرمین عمران خان امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کو چھپ چھپ کر ویڈیو کالز کر رہے ہیں۔ فیصل آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے طلال چودھری کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا حکومت نے امریکی سفیر کا ریڈ کارپٹ استقبال کیا۔ عمران خان امریکہ سے تعلقات کی بہتری کے لیے کوشاں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان اپنی صوبائی حکومتوں سے کہہ رہے ہیں کہ مجھے امریکہ سے معافی دلوائیں، اسی لیے وہ امریکی سفیر کو چھپ چھپ کر ویڈیو کالز بھی کر رہے ہیں۔ لیگی رہنما کا مزید کہنا تھا کہ چیف آف سٹاف نے عمران خان کے کہنے پر بیان دیا، تنقید اور بغاوت میں فرق ہوتا ہے، جبکہ بشریٰ بی بی کے بیٹے
ارسلان نے بھی افواج کے خلاف مہم چلائی ہے۔ صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے کہا ہے کہ ملک میں جلد انتخابات کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سے بات کرنے کو تیار ہوں۔ صدر مملکت نے کہا کہ ملک کے موجودہ معاشی اور سیاسی حالات کے بارے میں سب کو سوچنا ہوگا۔ سیاستدانوں کو اپنی انا ختم کر کے ایک میز پر بیٹھنے کی ضرورت ہے۔ صدر کا کردار آئینی ہوتا ہے، لیکن میری خواہش ہے کہ ملک کے لیے اپنا کردار ادا کروں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سیاستدانوں کو ہمیشہ اداروں پر تنقید کرنے سے روکا ہے۔ ملک کی خاطر شہباز شریف اور عمران خان سے بات کرنے کو تیار ہوں۔ کوشش ہوگی دونوں میں نفرتیں کم ہوں اور جلد انتخابات کے لیے ماحول سازگار بنایا جا سکے۔ عارف علوی کا کہنا تھا کہ وفاق اور صوبوں کا تنازع ملک کے لیے خطرناک ہے۔ وزیر اعظم کی طرف سے 85 سمری بھجوائی گئی ہیں، سب پر سائن کیے، صرف 2 سمریاں واپس کی۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کی سمری واپس کی۔ ان دونوں معاملات پر میں نے خود بہت کام کیا تھا۔ جشن آزادی کے حوالے سے احمد دام قومی ترانے کو جدید ترین ٹیکنالوجی سے ریکارڈ کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف 14 اگست کو نئے ریکارڈ کیے گئے ترانے کا افتتاح کریں گے۔ لیاقت علی خان کے بعد شہباز شریف وہ دوسرے وزیر اعظم ہیں جنہیں یہ منفرد اعزاز حاصل ہوا۔ ملک کی تاریخ میں 68 سال بعد قومی ترانے کو دوبارہ ریکارڈ کیا گیا، جس میں 155 گلوکاروں، 48 موسیقاروں اور 6 بینڈ ماسٹرز نے حصہ لیا۔ وزارت اطلاعات و نشریات سمیت مختلف محکموں اور ISPR کے اشتراک عمل سے منصوبہ مکمل کیا گیا۔ تینوں مسلح افواج کے براس بینڈز ساز نے بھی اس قومی ترانے میں حصہ لیا۔ DGPH عمر جہانگیر کا کہنا ہے کہ زندہ قومیں اپنی آزادی کا جشن بھرپور طریقے سے مناتی ہیں۔ PHA کی جانب سے پاکستان کا دوسرا بڑا پرچم جیلانی پارک لاہور میں لگانا اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ پرچم 200 فٹ اونچا، 50 فٹ لمبا اور 75 فٹ چوڑا ہے۔ انہوں نے کہا کہ واگا بارڈر پر پاکستان کا سب سے بڑا پرچم لگایا گیا ہے۔ پرچم کے عقب میں وال بنا رہے ہیں جس پر قیام پاکستان کی تاریخ درج کی جائے گی۔ DGPH عمر جہانگیر نے مزید کہا کہ پرچم کی تعمیر آخری مراحل میں ہے۔ پرچم کا افتتاح 14 اگست کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے ہاتھوں کروانے کی خواہش مند ہے۔ PHA 13 اور 14 اگست کی درمیانی شب گریٹر اقبال پارک میں آتش بازی کا شاندار مظاہرہ بھی کرے گا۔ 14 اگست کو تمام پارکوں میں قومی پرچم لگا کر وطن سے محبت کا اظہار کیا جائے گا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ DGPH عمر جہانگیر کا کہنا ہے کہ زندہ قومیں اپنی آزادی کا جشن بھرپور طریقے سے مناتی ہیں۔ PHA کی جانب سے پاکستان کا دوسرا بڑا پرچم جیلانی پارک لاہور میں لگانا اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ پرچم 200 فٹ اونچا، 50 فٹ لمبا اور 75 فٹ چوڑا ہے۔ انہوں نے کہا کہ واگا بارڈر پر پاکستان کا سب سے بڑا پرچم لگایا گیا ہے۔ پرچم کے عقب میں وال بنا رہے ہیں جس پر قیام پاکستان کی تاریخ درج کی جائے گی۔ DGPH عمر جہانگیر نے مزید کہا کہ پرچم کی تعمیر آخری مراحل میں ہے۔ پرچم کا افتتاح 14 اگست کو وزیر اعلیٰ پنجاب کے ہاتھوں کروانے کی خواہش مند ہیں۔ PHA 13 اور 14 اگست کی درمیانی شب گریٹر اقبال پارک میں آتش بازی کا شاندار مظاہرہ بھی کرے گا۔ 14 اگست کو تمام پارکوں میں قومی پرچم لگا کر وطن سے محبت کا اظہار کیا جائے گا۔ کونسلیٹ آف لیبرلینڈ میں پاکستان کے 75ویں یوم آزادی کے حوالے سے تقریب کا انعقاد۔ کونسل جنرل فیصل بٹ نے کونسلیٹ کے عملے اور دیگر معززین کے ہمراہ کیک کاٹا۔ لیبرلینڈ کے اسٹیٹ سیکرٹری اور ڈپٹی میئر لندن ڈاکٹر طارق عباسی نے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کیا۔ اپنے خطاب میں انہوں نے پاکستانی عوام کو یوم آزادی کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان لاکھوں قربانیوں سے معرض وجود میں آیا۔ دنیا آزادی کی خاطر کی جانے والی کوششوں کی قدر کرتی ہے۔ کونسل جنرل فیصل بٹ نے پاکستانی شہریوں کو یوم آزادی کی مبارکباد دی۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں امید ہے کہ پاکستان مزید خوشحال اور ترقی یافتہ ممالک کی صف میں شامل ہو جائے گا۔ پاکستان کے ساتھ تجارت، توانائی، ثقافت، تعلیم اور دیگر شعبوں میں دو طرفہ سرگرمیاں اور تعاون سے دونوں ممالک کے تعلقات میں اضافہ ہوگا۔ فیصل بٹ ہے، میں کونسل جنرل ہوں لیبرلینڈ کا پاکستان میں، اور میں تمام پاکستانی نیشن کو 75th انڈیپینڈنس ڈے پہ بیسٹ وشیز دینا چاہوں گا، اور یہی کہنا چاہوں گا کہ پاکستان از اے گریٹ نیشن ود گریٹ پیپل۔ بیسٹ وشیز اینڈ گڈ لک۔
मुल्क भर में यौम आज़ादी की तैयारियां अरूज पर पहुंच गईं। बाजारों और मार्केटों में स्टॉल्स लग गए हैं जहां पर कौमी परचम, बैजेस और स्टिकर्स की फरोख्त जारी है। छोटे बच्चों के लिए जश्न आज़ादी की मुनासबत से लिबास और नौजवानों के लिए शर्ट्स भी इन स्टॉल से खरीदी जा रही हैं। हर तरफ सब हिलाली परचमों की बहार आ चुकी है। दुकानों, घरों और गाड़ियों पर कौमी परचम लहरा रहे हैं, जबकि नौजवानों ने अपनी अपनी मोटरसाइकिलों और कारों को भी कौमी परचम से सजाया हुआ है। स्टॉलों पर सुबह से रात गए तक यौम आज़ादी की मसनूआत खरीदने के लिए शदीद रश रहता है और कौमी नगमात भी चलाए जा रहे हैं। यौम आज़ादी की आमद में चंद रोज़ बाकी हैं। बच्चे और जवान अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक यौम आज़ादी मनाने की तैयारियों में मसरूफ़ हैं। बच्चे अपने घरों को सजाने के लिए झंडियाँ खरीद रहे हैं तो वहीं पर नौजवान अपनी गाड़ियों और मोटरसाइकिलों पर लगाने के लिए सब्ज़ हिलाली परचम ले रहे हैं। बाजारों में कौमी परचम, झंडियाँ, बैजेस, सब्ज़ सफ़ेद रंगों पर मबनी कई इकसाम की टोपियाँ, बैंगल्स, सब्ज़ सफ़ेद रंगों वाले चश्मे, फेस पेंटिंग और इसी तरह दीगर आराइशी सामान फ़रोख्त के लिए रखा दिया गया है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की पार्टी फंडिंग केस का दायरा कार 4 सूबों तक फैला दिया गया। वफाकी दारुल हुकूमत में तश्कील करदा टीम की सरबराह डिप्टी डायरेक्टर आमना बेग होंगी, जबकि 6 रुकनी टीम के दीगर मेंबरान में अजमल सिद्दीक सिंधु, सरदार अल्लाह बाबर, असगर अली बलोच, रेहाना कौसर और अरबाब अब्बासी शामिल हैं। बलोचिस्तान की 4 रुकनी टीम मोहम्मद अली अब्दू, मोहम्मद राशिद भट्टी, अफरोज़ अहमद कहलवाड़ और राजा मोहम्मद इम्तियाज़ पर मुश्तमिल होगी। खैबर पख्तूनख्वा के लिए तश्कील दी गई टीम के सरबराह डिप्टी डायरेक्टर मोहम्मद आफ्ताब भट्ट करेंगे, जबकि मेंबरान में अफजल खान न्यासी, मोहम्मद ताहिर खान, इरफानुल्लाह और साइमा नदीम शामिल हैं। सिंध जोन 1 की 5 रुकनी टीम की सरबराही डिप्टी डायरेक्टर राबिया कुरैशी करेंगी, जबकि राउफ शेख, सबीन गौरी, आफ्ताब बट्टू और राहत खान भी हिस्सा होंगे। पंजाब जोन 1 की टीम मियां आमिर इकबाल की सरबराही में मोहम्मद यूसुफ, शाहिद अली और इरफान खान पर मुश्तमिल होगी। चारों सूबों और इस्लामाबाद की रिपोर्ट मरकजी कमेटी को भिजवाई जाएगी। साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने परवेज़ इलाही को वज़ीर आला करार देने के फैसले के खिलाफ नज़रसानी दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी। हमजा शहबाज ने नज़रसानी की दरखास्त एडवोकेट मंसूर अवान की वसातत से दायर की। दरखास्त में परवेज़ इलाही और साबिक डिप्टी स्पीकर दोस्त मज़ारी को फरीक बनाया गया है। दरखास्त में इस्तदा की गई है कि सुप्रीम कोर्ट परवेज़ इलाही को वज़ीर आला पंजाब करार देने के फैसले पर नज़रसानी करे और साबिक डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मुज़ारी की रूलिंग को आइनी करार दिया जाए। हमजा शहबाज ने नज़रसानी दरखास्त पर 12 रुकनी फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा की है। नज़रसानी दरखास्त पर आइनी नुक्ता की तशरीह और आर्टिकल 63A की दरखास्तों पर समाअत के लिए फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए। आपको बता रहे हैं कि साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने परवेज़ इलाही को वज़ीर आला करार देने के फैसले के खिलाफ नज़रसानी दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी है। हमजा शहबाज ने नज़रसानी की दरखास्त एडवोकेट मंसूर अली अवान की वसातत से दायर की। दरखास्त में परवेज़ इलाही और साबिक डिप्टी स्पीकर दोस्त मज़ारी को फरीक बनाया गया है। दरखास्त में इस्तदा की गई है कि सुप्रीम कोर्ट परवेज़ इलाही को वज़ीर आला पंजाब करार देने के फैसले पर नज़रसानी करे और साबिक डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मुज़ारी की रूलिंग को आइनी करार दिया जाए। हमजा शहबाज ने नज़रसानी दरखास्त पर 12 रुकनी फुल कोर्ट बनाने की इस्तदा की है। नज़रसानी दरखास्त पर आइनी नुक्ता की तशरीह और आर्टिकल 63A की दरखास्तों पर समाअत के लिए फुल कोर्ट तश्कील दिया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कौमी असम्बली की 2 और पंजाब असम्बली की 3 हल्कों बंदियों के खिलाफ दरखास्तों पर इलेक्शन कमीशन और हल्का बंदी कमेटी को नोटिस जारी करते हुए 29 सितंबर तक जवाब तलब कर लिया। कायम मुकाम चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने केस की समाअत की। दरखास्त गुजार वफाकी वज़ीर मुर्तज़ा महमूद के वकील ने दलाल दिए कि कौमी असम्बली के हल्का NA 173 और 174 में तब्दीलियाँ की गई। हल्का बंदियाँ करके इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 20 की खिलाफ वर्जी की गई। इलेक्शन कमीशन की जानिब से दोनों हल्का बंदियों से मुतालिक 5 अगस्त 2022 का नोटिफिकेशन कलअदम करार दिया जाए। अदालत ने पंजाब के हल्का PP 82, 83 और 84 की हल्का बंदियों के खिलाफ दरखास्त पर भी नोटिस जारी करते हुए फ्रीकैंस से जवाब तलब कर लिया है।
لاہور ہائی کورٹ نے نون لیگ کے رہنما عطا اللہ تارڑ سمیت دیگر درخواست گزاروں کی ہاکی گراؤنڈ میں جلسہ روکنے کی استدعا مسترد کر دی ہے۔ ہائی کورٹ میں ہاکی اسٹیڈیم میں تحریک انصاف کے جلسے کو رکوانے کے لیے دائر درخواست پر سماعت ہوئی۔ وکیل نے کہا کہ تحریک انصاف کو لاہور کے ہاکی گراؤنڈ میں جلسے کی اجازت دی گئی۔ اسپورٹس بورڈ کے آئین کے تحت گراؤنڈ کو کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ گراؤنڈ میں شادی، فنکشن یا سیاسی جلسے نہیں ہو سکتے۔ اسپورٹس بورڈ نے اجلاس کیے بغیر ہی ہاکی گراؤنڈ میں جلسے کی اجازت دی، جو غیر قانونی ہے۔ اسپورٹس بورڈ نے جلسے کی اجازت دے کر اختیارات سے تجاوز کیا۔ ہاکی اسٹیڈیم ہمارا اثاثہ ہے، جلسے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ جسٹس مزمل اختر شبیر نے ریمارکس دیے کہ مال روڈ بھی تو اثاثہ ہے، اس پر آپ روز جلسے جلوس کرتے ہیں۔ پنجاب حکومت کے وکیل نے جلسہ رکوانے کی درخواستوں کی مخالفت کرتے ہوئے کہا کہ ایک پرامن جلسہ ہونے جا رہا ہے جس کی آئین بھی اجازت دیتا ہے۔ جو آسٹرو ٹرف اتارا گیا ہے وہ کسی اور گراؤنڈ میں استعمال ہوگا۔ ہاکی گراؤنڈ میں نیا آسٹرو ٹرف لگے گا۔ لاہور ہائی کورٹ نے عطا اللہ تارڑ سمیت دیگر کی ہاکی گراؤنڈ میں جلسہ روکنے کی استدعا مسترد کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب حکومت یقینی بنانے کے لیے جلسے کے دوران کوئی نقصان نہ ہو، ہاکی گراؤنڈ میں آسٹرو ٹرف جلد از جلد لگائے۔ ملتان میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما نے پارٹی کو خیر آباد کہہ دیا۔ مہروز زوار ہونسل نے ساتھیوں سمیت پی ٹی آئی کو چھوڑ کر پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ مزید جانتے ہیں ملتان سے رانا محمد اسلم کی اس رپورٹ میں۔ ملتان ضمنی الیکشن حلقہ نمبر 157 NA میں یونین کونسل جھوک لشکر پور میں ماہر زوار ہنسلا نے ساتھیوں سمیت پی ٹی آئی چھوڑ کر علی موسیٰ گیلانی کی قیادت پر اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی۔ اہل علاقہ نے سعید علی موسیٰ گیلانی کی بھرپور حمایت کا اعلان کیا۔ سعید علی موسیٰ گیلانی نے بھی ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہونے کی یقین دہانی کروائی۔ سعید علی موسیٰ گیلانی نے کہا کہ میرے دروازے 24 گھنٹے اپنی عوام کے لیے کھلے ہیں اور جھوگ لشکر پور کی عوام نے سعید علی موسیٰ گیلانی کا پرجوش استقبال کیا اور ان کے حق میں نعرے بازی کی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ رانا محمد اسلم، کوہ نور نیوز۔ یہاں وقت ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی ہدایت پر اورنج لائن ٹرین میں بزرگوں اور خصوصی افراد کو مفت سفر کی سہولیات دینے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت اجلاس ہوا جس میں اورنج لائن ٹرین کا کرایہ سٹیج وائز مقرر کرنے کا بھی اصولی فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں اورنج لائن ٹرین کو سولر انرجی پر منتقل کرنے کا جائزہ لینے کے لیے ایڈوائزری کمیٹی تشکیل دی گئی۔ وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اورنج لائن ٹرین کے اسٹیشنز پر بھی سولر سسٹم لگائے جائیں گے۔ الیکٹرک بسوں کا پہلا پائلٹ پروجیکٹ لاہور میں شروع کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ عوام کو جدید ترین ماحول دوست بسوں میں سفر کی بہترین سہولتیں فراہم کریں گے۔ اورنج لائن ٹرین میں بزرگوں اور خصوصی افراد کو مفت سفر کی سہولت دیں گے۔ خواتین اور طلبہ کو بھی رعایتی پیکج دیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس میں لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے کانٹریکٹ آؤٹ سورس کرنے کا معاملہ ایڈوائزری کمیٹی کے سپرد کر دیا گیا۔ گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان کی ملکرز یوتھ ڈے والنٹیئر ایوارڈ کی تقریب میں شرکت۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر پنجاب نے کہا کہ دو چیزیں ترقی کے حصول میں اہم کردار ادا کرتی ہیں، ایک باہمی مشاورت کے ساتھ آگے بڑھنا اور دوسرا جدید ٹیکنالوجی کو استعمال کرنا۔ گورنر پنجاب نے کہا کہ ہمیں ملک اور قوم کی ترقی اور خوشحالی کے لیے مل کر آگے بڑھنا ہوگا۔ تمام تر مسائل کے باوجود ہمیں امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے۔ ملک کے فلاحی ادارے اور تنظیمیں پاکستان کی مضبوطی اور استحکام کے لیے اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے کہا ہے کہ برازیل جنوبی امریکہ میں پاکستان کا اہم تجارتی شراکت دار ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان اعلیٰ سطح کے تبادلوں کو فروغ دینے سے دونوں ممالک کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ صادق سنجرانی نے کہا کہ پاکستان اور برازیل کے درمیان گہرے اور مضبوط تعلقات ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان تجارتی تعلقات اور کثیر جہتی فورمز پر بہترین تعاون قابل ستائش ہے۔ برازیل کے ساتھ سیاسی، اقتصادی اور دفاع سمیت
تمام شعبوں میں دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ پارلیمانی فرینڈشپ گروپس بات چیت کے ذریعے دونوں ممالک کے درمیان عوامی روابط کو مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ دونوں ممالک کے درمیان اعلیٰ سطح کے تبادلوں کو فروغ دینے سے دونوں ممالک کے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ برازیل جنوبی امریکا میں پاکستان کا اہم تجارتی شراکت دار ہے۔ دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تجارت کا حجم تقریباً 1.3 بلین امریکی ڈالرز کے لگ بھگ ہے، جس کو مزید بڑھایا جا سکتا ہے۔ ڈیری، بیف اور پولٹری، حلال سیکٹر، فارماسیوٹیکل، زراعت اور آئی ٹی کے شعبوں میں برازیل کے لیے سرمایہ کاری کے مواقع موجود ہیں۔ چیئرمین سینٹ نے کہا کہ پاکستان زراعت اور تکنیکی شعبوں میں برازیل سے استفادہ کرنے کا خواہاں ہے۔ پاکستان کا تجارتی نظام اور ایک بڑی صارف منڈی برازیل کے تاجروں کے لیے بہتر اقتصادی مواقع فراہم کرتی ہے، جس سے ان کو مستفید ہونا چاہیے۔ ملاقات میں ایک دوسرے کی ثقافت کو سمجھنے کے لیے عوامی روابط کو بڑھانے اور وفود کے تبادلوں کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ پاکستان مسلم لیگ کاف کے رہنما اور وفاقی وزیر چودھری صالح حسین کا کہنا ہے کہ مخلص اور محنتی کارکن پارٹی کا سرمایہ ہیں۔ حکومتی مثبت پالیسیوں کی بدولت ملک میں معاشی استحکام آ رہا ہے۔ وفاقی وزیر چودھری صالح حسین نے پارٹی وفود کی ملاقاتیں ہوئیں۔ پارٹی کی تنظیم نو کے حوالے سے مشاورت کی گئی۔ پارٹی رہنماؤں نے چودھری شجاعت حسین کی قیادت پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا۔ اس موقع پر چودھری صالح حسین نے کہا کہ مخلص اور محنتی کارکن پارٹی کا سرمایہ ہیں۔ مسلم لیگ ایک فعال اور متحرک جماعت ہے جو ملکی مسائل کے حل کے لیے اپنا کردار ادا کرتی رہے گی۔ وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ مسلم لیگ پاکستان کی بانی جماعت ہے اور ملک کی تعمیر و ترقی اور عوامی خوشحالی میں اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہے۔ چودھری صالح حسین سے پارٹی رہنماؤں نے تنظیم نو کے حوالے سے مشاورت بھی کی۔ ترجمان دفتر خارجہ عاصم افتخار نے کہا ہے کہ پاکستان ہندوستان کی ریاستی دہشت گردی کا شکار رہا ہے۔ ملک میں بھارتی دہشت گردی کے ٹھوس شواہد عالمی برادری سے شیئر کیے گئے ہیں۔ ہندوستانی شہری گوبندہ بٹنائک پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث تھا۔ اقوام متحدہ کی پابندیوں کی کمیٹی نے پاکستان کا قانونی کیس مسترد کیا۔ یہ بھارت کا دوسرا معیار ہے۔ ہفتہ وار میڈیا بریفنگ کے دوران انہوں نے کہا کہ 5 اگست کو ملک بھر میں یوم استحصال کشمیر منایا گیا۔ 5 اگست کو بھارت کے مقبوضہ کشمیر پر یک طرفہ اور غیر قانونی اقدامات کو 3 سال مکمل ہوئے۔ بھارت مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے اقوام متحدہ کی قراردادوں کی مکمل خلاف ورزی کر رہا ہے۔ 5 اگست کو دفتر خارجہ کی طرف سے یکجہتی واک کا اہتمام کیا گیا۔ عاصم افتخار نے کہا کہ یکجہتی واک کی قیادت سیکرٹری خارجہ سہیل محمود نے کی، جبکہ وزیر دفاع اور وزیر ناصر کشمیر نے خصوصی شرکت کی۔ 3 سالوں میں مقبوضہ کشمیر میں 650 کشمیری شہید کیے گئے۔ رواں سال 30 مظلوم کشمیری بھارتی فوج کے ہاتھوں شہید ہوئے۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ رواں ہفتہ وزیر اعظم کی متحدہ عرب امارات کے صدر سے ٹیلی فونک گفتگو ہوئی۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے آسیان فورم میں شرکت کی۔ اس دوران ان کی عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں ہوئیں۔ ملاقاتوں کے دوران وزیر خارجہ نے ARF کی اہمیت اور پاکستان کے کردار پر بات چیت کی۔ بھارتی میڈیا کی جانب سے گمراہ کن اور جھوٹا بیانیہ سامنے آیا ہے۔ بھارت اقوام متحدہ انسداد دہشت گردی طریقہ کار کو سیاست کی نظر کر رہا ہے۔ بھارت کے اس رویے کی مذمت کرتے ہیں۔ ریٹائرڈ لیفٹیننٹ جنرل سجاد غنی نے چیئرمین واپٹا کے عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ سجاد غنی واپٹا کے 23ویں چیئرمین ہیں۔ سجاد غنی پیشہ ور انجینئر اور سولجر ہیں۔ انہوں نے ان دونوں شعبوں میں متوازی طور پر 4 دہائیوں تک خدمات سر انجام دی ہیں۔ انہوں نے ملٹری کالج آف انجینئرنگ سے 1984 میں BSc انجینئرنگ کی ڈگری حاصل کی۔ بعد ازاں یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی لاہور سے 1990 میں سول انجینئرنگ میں ماسٹرز کیا۔ بین الاقوامی بلین مارکیٹ میں فی اونس سونے کی قیمت کمی کے باعث مقامی صرافہ بازاروں میں بھی فی تولہ اور 10 گرام کے نرخوں میں کمی آئی ہے۔ ٹریڈنگ کے دوران سونے کی قیمت $5 کمی سے $1790 فی اونس کی سطح پر پہنچی۔ مقامی صرافہ مارکیٹوں میں ڈالر کی قدر میں کمی برقرار رہنے کے سبب فی تولہ اور 10 گرام سونے کی قیمتوں میں بالترتیب $2700 اور $2315 کی کمی واقع ہوئی۔ حالیہ کمی کے بعد کراچی، حیدرآباد، سکھر، ملتان، لاہور، فیصل آباد، راولپنڈی، اسلام آباد، پشاور اور کوئٹہ کی صرافہ مارکیٹوں میں فی تولہ سونے کی قیمت گھٹ کر $1,39,000 اور 10 گرام سونے کی قیمت گھٹ کر $1,19,170 کی سطح پر آ گئی ہے۔
اسلام آباد میں راول ڈیم بننے کے باعث اسپیل ویز کھول دیے گئے ہیں. پانی کی سطح 1751 فٹ ہونے پر اسپیل ویز کھولنے کا فیصلہ کیا گیا. راول ڈیم اتھارٹی نے انتظامیہ کو اسپیل ویز کھولنے کے بارے میں آگاہ کر دیا ہے. 1749 فٹ پانی کی سطح پر اسپیل ویز بند کر دیے جائیں گے. ڈپٹی کمشنر کا کہنا ہے کہ دفعہ 144 کے تحت برساتی نالوں میں نہانا یا تفریح کے لیے جانا منع ہے. انتظامیہ نے وارننگ جاری کرتے ہوئے اپیل کی ہے کہ اپنے بچوں کو اور خود کو نالوں سے دور رکھیں. اسپیل ویز کھولنے سے کورنگ نالہ میں طغیانی کا خدشہ ہے. رواں برسات میں چوتھی دفعہ اسپیل ویز کھولے جا رہے ہیں. کورونا کی چھٹی لہر میں پھر تیزی. مزید 11 افراد جان کی بازی ہار گئے. قومی ادارہ صحت کی رپورٹ کے مطابق 24 گھنٹوں میں 624 افراد میں وائرس کی تصدیق ہوئی اور مثبت کیسز کی شرح 3.38% رہی. NIH کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 16,299 ٹیسٹ کیے گئے. 624 مثبت کیسز ریکارڈ ہوئے. قومی ادارہ صحت کی رپورٹ کے مطابق ملک بھر میں عالمی وبا کورونا وائرس کے شکار 142 مریضوں کی حالت ابھی بھی تشویشناک ہے. ایڈیشنل کمشنر لاہور سندس ارشاد کی زیر صدارت انسداد ڈینگی پرائز کنٹرول اور ریونیو اہداف سے حوالے سے اہم اجلاس. ADCG لاہور ڈاکٹر مجتبیٰ بھروانہ، ACR لاہور ڈاکٹر طارق عثمان سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی. اجلاس میں ایڈیشنل کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ لاہور کے 4,408 سیل پوائنٹس پر سبسڈی شدہ آٹے کی بلا تعطل دستیابی اور فروخت جاری ہے. کمشنر لاہور کی ہدایت پر انسداد ڈینگی شکایت کے ازالے میں سستی پر زیرو ٹالرنس ہے. ڈینگی کیس رسپانس میں غفلت پورے میکانزم کو صفر کر دیتی ہے. فوری رسپانس ہونا چاہیے. ایڈیشنل کمشنر لاہور سندس ارشاد نے کیس رسپانس میں غفلت برتنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت کر دی. ان کا مزید کہنا تھا کہ 1 جون سے 12 اگست تک گراں فروشوں کے خلاف 319 مقدمات درج کیے اور 182 افراد کو گرفتار کیا. آپ کو بتا رہے ہیں کہ ایڈیشنل کمشنر لاہور سندس ارشاد کی زیر صدارت انسداد ڈینگی پرائز کنٹرول اور ریونیو اہداف کے حوالے سے اہم اجلاس ہوا. ADCG لاہور ڈاکٹر مجتبیٰ بھروانہ، ACR لاہور ڈاکٹر طارق عثمان سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی. اجلاس میں ایڈیشنل کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ لاہور کے 4,408 سیل پوائنٹس پر سبسڈی شدہ آٹے کی بلا تعطل دستیابی اور فروخت جاری ہے. کمشنر لاہور کی ہدایت پر انسداد ڈینگی شکایت کے ازالے میں سستی پر زیرو ٹالرنس ہے. ڈینگی کیس رسپانس میں غفلت پورے میکانزم کو صفر کر دیتی ہے. فوری رسپانس ہونا چاہیے. ایڈیشنل کمشنر لاہور سندس ارشاد نے کیس رسپانس میں غفلت برتنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی ہدایت کر دی. ان کا مزید کہنا تھا کہ 1 جون سے 12 اگست تک گراں فروشوں کے خلاف 319 مقدمات درج کیے اور 182 افراد کو گرفتار کیا. اور یہاں آپ کو بتائیں گے FIA گجرانوالہ کی کامیاب کارروائی. جعلی پاسپورٹ ویزا سٹیکرز کی تیاری میں ملوث 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ FIA گجرانوالہ کی کامیاب کارروائی. جعلی پاسپورٹ ویزا سٹیکرز کی تیاری میں ملوث 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. کے بعد خوش آمدید. نو تعینات DIG انویسٹیگیشن اطہر اسماعیل کی انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز آمد. اطہر اسماعیل نے عہدے کا چارج سنبھال لیا. آفس پہنچنے پر SSP انویسٹیگیشن عمران کشور اور سینئر افسران نے استقبال کیا. DIG اطہر اسماعیل کی افسران اور اسٹاف سے ملاقات، ترجیحات سے آگاہ کیا. اطہر اسماعیل کا تعلق پاکستان پولیس سروسز گروپ کے 30ویں کامن سے ہے. مزید جانتے ہیں ٹیلی فون لائن پر موجود چیف کرائم رپورٹر وسیم صابر سے. وسیم، اپڈیٹ کیجیے گا. تعینات ہونے والے DIG انویسٹیگیشن اطہر اسماعیل کی انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹر آمد. عہدے کا چارج بھی سنبھال لیا، جبکہ SSP انویسٹیگیشن عمران کشور جبکہ سینئر پولیس افسران نے استقبال بھی کیا. DIG اطہر اسماعیل نے جو ہے وہ افسران اور سٹاف سے ملاقات کی اور اپنی ترجیحات سے آگاہ بھی کیا، جبکہ DIG اطہر اسماعیل کا تعلق پاکستان پولیس سروس گروپ کے 30ویں کامن سے ہے. اطہر اسماعیل پنجاب سمیت ملک بھر کے مختلف اضلاع میں
कलीदी ओहदों पर जो है वो फाइज भी रह चुके हैं, जिसमें सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में SSP ऑपरेशन लाहौर खिदमात का तजर्बा भी हासिल है। इससे कबल DIG ट्रैफिक पंजाब, इसके अलावा जो है वो CPO फैसलाबाद, CPO रावलपिंडी, AIG लॉजिस्टिक सियालकोट, ओकाड़ा, ननकाना साहब, बावलनगर बतौर DPO जो है वो फराइज सर अंजाम दे चुके हैं। अतर इस्माइल के मुताबिक शहरियों की जानो माल की हिफाजत, सियाह की जो है वो फलाह बबूद जो है वो अवलीन तरजीह है, जबकि DIG इन्वेस्टिगेशन ने जो है वो आते ही अपने जवानों से मीटिंग की और कहा कि तमाम तफ्तीशें जो है वो मेरिट पर की जाएं। जो भी जो है वो मुलव्वस पाया गया जो कि रिश्वत लेने वालों में या गलत तफ्तीश करने वालों में, उनके खिलाफ जो है वो आहनी हाथों से निपटा जाएगा और कानून के मुताबिक कार्रवाई भी की जाएगी। जी वसीम साबर अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। ओकाड़ा यूनिवर्सिटी और मियांवाली यूनिवर्सिटी में मफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत। प्रोफेसर वाजिद और प्रोफेसर इस्लाम का कहना है कि माहदे का मकसद तमाम शोबाजात में तालीम व तहकीक का इश्तराक करना है। तमाम शोबाजात बिलखुसूस हयातियाती, तनो साइंसेस और स्पोर्ट्स में तालीम और तहकीक के हवाले से ताउन को फ़रोग देना है। माहदे पर ओकाड़ा यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद वाजिद और यूनिवर्सिटी ऑफ मियांवाली के वाइस चांसलर प्रोफेसर इस्लामुल्लाह खान ने मियांवाली में मुनक़िदा एक तकरीब के दौरान दस्तखत किए। इस माहदे के तहत दोनों जामियात के तलबा तहकीक के मकासद के लिए एक दूसरे की लेबॉर्ट्रियों में मौजूद जदीद आलात को इस्तेमाल कर सकेंगे। कश्मीर प्रीमियर लीग सीजन 2 का आगाज़ कल से होगा। लीग में 7 टीमें मद्दे मुकाबल होंगी। लीग में रावलाकोट हॉक्स, मीरपुर रॉयल्स, बाग स्टैलियंस, ओवरसीज वॉरियर्स, मुजफ्फराबाद टाइगर्स, जम्मू जांबाज और कोटली लायंस की टीमें शामिल हैं। लीग का इफ्तिताह मैच पहले सीजन का फातेह रावलाकोट हॉक्स और जम्मू जांबाज के माबैन होगा। लीग में 13 अगस्त से 26 अगस्त तक मुजफ्फराबाद क्रिकेट स्टेडियम में मैचेस खेले जाएंगे। लीग का फाइनल 26 अगस्त होगा। तमाम टीमों में बैन अल-अक़वामी शोहरत याफ्ता कौमी खिलाड़ी शामिल हैं। श्रीलंकन लेजेंड महिला जयवर्धने भी कौमी कप्तान बाबर आजम के मोतरफ निकले। महिला जयवर्धने का कहना है कि बाबर आजम तीनों फॉर्मेट के नंबर 1 बैटर बन सकते हैं। साबिक श्रीलंकन कप्तान ने कहा कि पाकिस्तानी कप्तान टेस्ट रैंकिंग में जो रूट को पीछे छोड़ने की सलाहियत रखते हैं। बाबर आजम तसलसल के साथ खेल रहे हैं, इनके पास टॉप पर रहने का मौका है। बाबर नेचुरल टैलेंट है, वो हर तरह के कंडीशंस पर परफॉर्म करते हैं। उन्होंने कहा कि T20 और वनडे में मुकाबला सख्त है, मगर बाबर इनमें भी टॉप पर हैं। बतौर कप्तान भी खुद पर जिम्मेदारी लेते हैं। कोई भी फॉर्मेट हो, इसमें बाबर की तकनीक बेहतरीन है। पाकिस्तान की बासलाहियत और मशहूर अदाकारा सज्जल अली ने सीरीज़ मादरे मिल्लत का टीज़र सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया। सज्जल अली ने अपने तस्दीक शुदा इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपनी नई सीरीज़ मादरे मिल्लत का टीज़र शेयर किया। टीज़र के आगाज़ में पाकिस्तान की आज़ादी का रेडियो पर ऐलान दिखाया गया और इसके बाद मादरे मिल्लत मोहतरमा फ़ातिमा जना की आवाज़ सुनाई गई। सीरीज़ के टीज़र में सज्जल अली की भी एक झलक नजर आई, जिसमें सिर्फ उनके हाथ नजर आए लेकिन चेहरा नहीं दिखाया गया। सज्जल अली ने अपनी पोस्ट के कैप्शन में लिखा कि एक बहन, एक इनकलाबी और एक रियासती खातून। मादरी मिल्लत की ज़िंदगी में बनने वाली इस फिल्म में तकसीम हिंद और मोहम्मद अली जना की हमशीरा की ज़िंदगी पर रोशनी डाली जाएगी। इस सीरीज़ के 3 सीज़न होंगे, जबकि सज्जल अली दूसरे सीज़न में नजर आएंगी। पहले सीज़न में फ़ातिमा जना का बचपन, जवानी और क़याम पाकिस्तान से कबल हिंदुस्तान के हालात भी दिखाए जाएंगे। इस सीरीज़ का हर सीज़न 15 एक साथ पर मुश्तमिल होगा, जबकि सीरीज़ की पहली किस्त रवां माह 14 अगस्त को रिलीज़ की जाएगी। साइंसदानों ने दावा किया है कि ज़मीन पर मौजूद बर-ए-आज़म ज़मीन से टकराने वाले बड़े शहाबी पत्थरों से टकराने के सबब नमूदार हुए। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक हमारी ज़मीन के इब्तदाई 1 अरब बरस के दौरान खलाई अशिया की खूब बमबारी हुई। महक़क़ीन का तवील अरसे से ये मानना था कि इन तसादात ने बर-ए-आज़मों को तश्कील पाने में मदद दी, लेकिन इनके पास कोई सबूत मौजूद नहीं था। अब मुहक्किकीन ने कदीम शहाबी पत्थरों का मुआयना करते हुए हमारी ज़मीन के माजी में इनका अहम किरदार दरियाफ्त किया है। ऑस्ट्रेलिया के शहर पर्थ में कायम क्रेटन यूनिवर्सिटी के टिम जॉनसन का कहना था कि मगरबी ऑस्ट्रेलिया के पलबारा खत्ते की चट्टानों में ज़रकून नामी मादनी की बारीक करचियों का मुआयना करके इन बड़े शहाबी पत्थरों की टक्करों के मुतालिक मामूल हुआ। यह खित्ता ज़मीन का ऐसा इलाका है जहाँ कदीम बाक़ियात अब तक सबसे ज़्यादा महफूज हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।